सोमवार के दिन आपका इंतकाल हो रहा है, शनिचर का दिन आया, आप बिस्तर पे लेटे हो, बेचैन हैं, बेकरार हैं, बार बार अपनी चादर को फेंक रहे हैं, ओढ़ रहे हैं, फेंक रहे हैं। उसी बेकरारी के आलम में अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, लानल्लाहुल यहूद वन नसारा इत्तखज़ू कुबूर अंबियाइहिम मसाजिद। अल्लाह की लानत तो यहूद और नसारा के ऊपर, उन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बना लिया, उन्होंने अपने नबियों की कब्रों को मस्जिद बना लिया। अल्लाह के नबी अपनी उम्मत को बता रहे थे कि वो लोगों, मेरे इंतकाल के बाद मेरी कब्र के ऊपर तुम कोई ऐसा काम मत करना, मेरी कब्र पर कोई मेला ठेला न लगाना, मेरी कब्र के ऊपर तुम कोई उर्स मत करना, मेरी कब्र पर तुम आकर के सजदे मत करना। जो काम यहूद और नसारा ने किया था वो काम तुम मेरी कब्र पे मत करना। मेरे प्यारे साथियों, आज उम्मत को नबी की मोहब्बत तो याद है, नबी की पैदाइश तो याद है, और नबी की पैदाइश के नाम पर जश्न तो याद है, मगर आज उम्मत को अपने नबी की ये वसीयत याद नहीं है। आज उम्मत का एक बड़ा तबका कब्र परस्ती में मुब्तला है। आज कब्रों के ऊपर सजदा किया जा रहा है, आज मज़ारों के ऊपर सजदा किया जा रहा है, आज गले में तावीज़ पहना जा रहा है, आज हाथों में तावीज़ पहना जा रहा है। जिस काम से अल्लाह के नबी ने अपने आखिरी टाइम मना किया था, उस काम को आज उम्मत के लोग करते चले जाए। मेरे प्यारे साथियों, वो नबी जब दुनिया से गए, आखिरी दिन है आपकी जिंदगी का, सोमवार के दिन आपका इंतकाल होता है, और इतवार के दिन रात में जो चिराग आपके घर पे जलता है, उस चिराग का तेल भी पड़ोसी से उधार लिया जाता है। उस नबी ने अपने लिए कुछ नहीं, कोई प्रॉपर्टी नहीं बनाई, कोई मकान नहीं बनाया, कोई दौलत इकट्ठा नहीं की। उस नबी ने पूरी जिंदगी को अल्लाह के दीन के लिए लगा दिया। उस नबी की जिंदगी का एक ही मकसद है कि लोग इस्लाम ले आए, लोग ईमान ले आए, लोग तौहीद पर आ जाएं। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, फलअल्लका बाक़िउन नफ्सका अला आतारिहिम इल्लम युमिनू बिहाज़ल हदीस असफा। ऐ नबी, अगर ये लोग ईमान नहीं लाते तो क्या आप अपनी जान दे देंगे? आप अपनी जान को जोखिम में डाल देंगे? क्या आप अपनी जान दे देंगे? आप लोगों के ईमान लाने की इतनी चिंता क्यों करते हैं? मेरे प्यारे साथियों, नमाज की हालत में अल्लाह के नबी के गले में उक़बा इब्न अबी मुईत आता है और चादर डाल करके आपका गला दबाने की कोशिश करता है। अबू बकर सिद्दीक आते हैं और अपने नबी की जान बचाते हैं और कहते हैं, अतक़्तुलून रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह, कि ओ लोगों, क्या तुम अल्लाह के नबी को सिर्फ इसलिए कत्ल कर देना चाहते हो कि वो अल्लाह को अपना रब कहते हैं, वो अल्लाह को अपना रब कहते हैं? इस अपराध में और इस जुर्म में तुम उनको कत्ल कर देना चाहते हो? वो लोगों, तुम इतने बड़े जालिम क्यों हो? अल्लाह के नबी नमाज पढ़ रहे हैं, एक जालिम आता है और आपके ऊपर ऊँटनी की ओझड़ी ला के रख देता है, ऊँटनी की गंदगी और ऊँटनी की बच्चादानी ला के रख देता है। अल्लाह के नबी सजदे से सर नहीं उठा पा रहे हैं, और अल्लाह का कोई बंदा आता है और जब उस ओझड़ी को हटाता है तब अल्लाह के नबी सजदे से सर उठाते हैं। कितनी तकलीफें सही उस नबी। और आज उस नबी का आखिरी टाइम है, उस नबी के इंतकाल का टाइम। सोमवार का दिन आता है, फजर की नमाज का टाइम है। अल्लाह के प्यारे नबी अपने कमरे का पर्दा हटाते हैं, सामने अबू बकर सिद्दीक नमाज पढ़ा रहे हैं, सहाबे किराम पीछे नमाज पढ़ रहे हैं। अल्लाह के नबी अपने हुजरे के दरवाजे से ये मंजर देख रहे हैं, आपके चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है, आप हंसने लगते हैं। सहाबे किराम नमाज की हालत में महसूस कर लेते हैं कि अल्लाह के नबी अपने कमरे के दरवाजे पर खड़े हैं। सहाबा कहते हैं, हमको ये डर हुआ
کہ کہیں ہماری نماز نہ خراب ہو جائے اور کہیں ہم نماز کو بیچ میں سے چھوڑ کے نہ بھاگ جائیں۔ اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پیچھے ہٹنے لگے۔ اللہ کے نبی نے اشارہ کیا کہ اے ابو بکر تم نماز کو کنٹینیو رکھو، تم نماز کو جاری رکھو، اور آپ نے پردہ گرا دیا اور آپ نے پردے کو دوبارہ اپنی جگہ کر دیا۔ صحابہ کہتے ہیں کہ یہ آخری منظر تھا جو اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کا دیدار کیا تھا۔ نبی خوش ہو گئے، نبی کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی کہ میری امت میرے باپ بھی نماز پڑھ رہی ہے، نماز نہیں چھوٹی ہے، نماز جاری ہے۔ آج امت کو اپنے نبی کو جس چیز کی اتنی فکر تھی نماز، آج امت کو نماز کی بھی فکر ہے۔ رات بھر تقریریں سننے والے فجر کی نماز میں غائب ہو جاتے ہیں۔ گاؤں میں جلسہ ہو رہا ہے، جلسے میں ہزاروں کی پبلک ہے، مسجد میں چلے جاؤ تو 8-10 لوگ مشکل سے نماز میں ملتے ہیں۔ میرے پیارے ساتھیوں، آج تم نبی سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو، نبی سے پیار کا دعویٰ کرتے ہو، اس نبی کو تو نماز سے اتنی محبت تھی، اتنی محبت تھی کہ وہ نبی کہا کرتے تھے جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز میرے دل کا سکون ہے۔ جب اللہ کے نبی ٹینشن میں ہوتے تھے، پریشانی میں ہوتے تھے، حضرت بلال سے کہتے تھے یا بلال ارحنا بالصلاۃ، اے بلال تم جلدی سے اذان دے دو اور جلدی سے نماز کھڑی ہو جائے تاکہ میرے دل کو سکون مل جائے۔ میرے نبی کو نماز سے سکون ملا کرتا تھا۔ اللہ کے نبی جلدی کسی کے اوپر بد دعا نہیں کرتے تھے، مگر جب آپ کی ایک مرتبہ عصر کی نماز قضا ہو گئی، دشمنوں سے لڑائی چل رہی تھی، جنگ خندق کا موقع تھا، اور لڑائی کے دوران آپ کی عصر کی نماز قضا ہو گئی، سورج ڈوب گیا، عصر کی نماز قضا ہو گئی، تو اللہ کے نبی کے منہ سے بد دعا نکل گئی۔ آپ نے فرمایا ملأ اللہ بیوتہم وقبورہم نارا، اے اللہ ان کے گھروں کو تو جہنم کی آگ سے بھر دے، ان کی قبروں کو تو جہنم کی آگ سے بھر دے۔ شغلونا عن الصلاۃ الوسطی، اے اللہ ان کی وجہ سے ہماری عصر کی نماز چھوٹ گئی۔ اتنی فکر تھی اللہ کے نبی کو نماز۔ آج ہم نماز نہیں پڑھتے، کیوں صاحب؟ ارے کام بہت ہے، کوئی بزنس کر رہا ہے، کوئی نوکری کر رہا ہے، کوئی جاب کر رہا ہے، کوئی کالج میں جا رہا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، آپ اللہ تعالیٰ کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ اللہ جب پوچھے گا میرے بندے تو 24 گھنٹے میں 5 بار میرے آگے ماتھا جھکانے کو بھی تیار نہیں تھا، میرے آگے سر جھکانے کو تیار نہیں تھا، تو اللہ اکبر کہہ کر میرے آگے نماز پڑھنے کو تیار نہیں تھا۔ میرے پیارے ساتھیوں، اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ یہ نماز نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھی، اور اپنے آخری ٹائم بھی اللہ کے نبی نے نماز کی تلقین کی اور نماز پڑھنے پر لوگوں کو ابھارا۔ آپ کی بیوی حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ جب اللہ کے نبی کا آخری ٹائم تھا، آپ کی زبان سے الفاظ نہیں نکل رہے تھے، آپ بے قرار تھے، بے چین تھے، تڑپ رہے تھے۔ آپ اس حالت میں اللہ کے نبی کی زبان سے کچھ الفاظ نکل رہے تھے، میں نے غور سے کان لگایا کہ سنوں اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں، تو اللہ کے نبی کی زبان سے الفاظ نکل رہے تھے الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، او لوگو تم نماز کی پابندی کرنا، او لوگو تم نماز کی پابندی کرنا، اپنے غلاموں کا خیال کرنا، اپنی لونڈیوں کا خیال رکھنا، اپنے نوکروں کا خیال رکھنا۔ آخری ٹائم بھی اللہ کے نبی کو نماز کی چنتا ہے، نماز کی فکر ہے۔ اور آگے بڑھیے، سوموار کا دن ہے، آج آپ کی زندگی کا آخری دن ہے، آپ حضرت عائشہ کی گود میں سر رکھ کر کے لیٹے ہوئے ہیں، حضرت عبد الرحمن ابن ابو بکر آتے ہیں، ان کے ہاتھوں میں مسواک ہے، اللہ کے پیارے نبی کی نظر مسواک کے اوپر پڑ جاتی ہے، آپ اما عائشہ کو اشارہ کرتے ہیں، اما عائشہ سمجھ جاتی ہیں کہ آپ مسواک کرنا چاہتے ہیں، اما عائشہ مسواک کو لے لیتی ہیں،
اور اپنے دانتوں سے مسواک کو نرم کرتی ہیں، اور وہ مسواک اللہ کے نبی کو کے ہاتھوں میں دے دیتی ہیں۔ اللہ کے آخری نبی مسواک کرتے ہیں اور بڑے بہترین طریقے سے آپ مسواک کرتے ہیں، اور اما عائشہ کا لعاب، اما عائشہ کا تھوک اللہ کے نبی کے تھوک کے ساتھ اس طریقے سے مل جاتا ہے۔ اور اس سے علماء نے یہ مسئلہ بھی نکالا ہے کہ جب کسی کو یہ احساس ہو جائے کہ اس کا آخری ٹائم ہے تو وہ مسواک کر لے، وہ اپنا منہ صاف کر لے، تاکہ اللہ تعالیٰ کیا اس حال میں جائے کہ اس کا منہ صاف ہو۔ آپ نے مسواک کیا، مسواک کرنے کے بعد آپ کے اوپر موت کی سختیاں آنے لگی، آپ کی پیشانی پر پسینے کی بوندیں چمکنے لگی، آپ کے اوپر تکلیف کے آثار نظر آنے لگے، آپ بے چین ہونے لگے۔ آپ کے بغل میں ایک پیالہ رکھا ہوا تھا، پیالے میں پانی تھا، آپ بار بار پانی اپنے چہرے پر ڈالتے تھے اور کہتے تھے اللہم اعنی علی سکرات الموت، اللہم اعنی علی سکرات الموت، اے اللہ تو موت کی سختیوں پر میری مدد فرما، اے اللہ تو موت کی سختیوں پر میری مدد فرما۔ اما عائشہ فرماتی ہیں اس کے پہلے میں موت کی سختیوں کو ناپسند کرتی تھی، مگر جب میں نے اپنے نبی کے اوپر بھی موت کی سختیاں دیکھی تو اس کے بعد میں سمجھ گئی کہ موت کی سختیاں تو کسی کے اوپر بھی آ سکتی ہیں، اللہ کے نبی کے اوپر بھی موت کی سختی۔ میرے پیارے ساتھیوں، آپ نے آسمان کی طرف اپنے ہاتھ اٹھائے اور آپ نے فرمایا اللہم اغفر لی ورحمنی، اے اللہ تو مجھے معاف فرما دے، اے اللہ تو میرے اوپر رحم فرما۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا اللہم الحقنی بالرفیق الاعلی،